الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام خواتین ملت قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد تلاوت کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مہینوں کی تخلیق کے تعلق سے بیان کیا ہم سب یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ساری کائنات کو بنانے والا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے اسی میں اللہ تعالیٰ نے زمانے اور وقت کو بنایا جب زمانہ بنایا گیا تو اللہ تعالیٰ نے اوقات کی ترتیب دی یہ جو دن اور رات ہے ماہ اور سال ہیں ان کو پیدا کرنے والا ان کو شروع دن سے بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس سال کے مہینوں کی تعداد 12 ہے اور یہ تعداد اس وقت سے ہے جب سے اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو بنایا آسمان اور زمین کو جب بنایا گیا پیدا کیا گیا تو اس وقت سے اللہ تعالیٰ نے مہینوں کی تعداد 12 رکھی ان 12 مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا منہا اربعتن حرم اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں حرمت والے 4 مہینے ہیں جن میں معصیت کرنا برائی کے کام کرنا بنسبت دیگر مہینوں کے گناہ بڑھ جاتا ہے سزا زیادہ ہو جاتی ہے یہ مہینے کون سے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں بیان کیا کہ 3 ماہ تسلسل کے ساتھ آتے ہیں ذو القعدہ ذو الحجہ اور محرم اور ایک مہینہ نبی علیہ السلام نے فرمایا رجب کا تو یہ 4 حرمت والے مہینے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ دیکھنا ان 4 مہینوں میں جو حرمت والے ہیں اپنے آپ پر اپنے نفسوں پر کہیں ظلم نہ کرنا مفسرین نے اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے لکھا کہ اپنے آپ پر ظلم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کہیں ان مہینوں میں معصیت کا ارتکاب نہ کر لینا کہ عذاب دگنا ہو جائے عذاب بڑھ جائے اگر کوئی ان مہینوں میں معصیت کا ارتکاب کرتا ہے گناہ کا کوئی کام کرتا ہے تو گناہ کا عذاب بسا اوقات بڑھ جاتا ہے دگنا ہو جاتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے منع کیا کہ
कि कोई इंसान इन महीनों में अपने आप पर जुल्म ना करे। ये हुरमत वाले महीने हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहर्रम के ताल्लुक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जहां हुरमत वाला महीना है, वहीं अगर कोई आदमी इस महीने में कोई नेकी करता है, कोई अजर का काम करता है, तो अल्लाह ताला उसको सवाब अता करता है, लेकिन अगर कोई रोजों का एहतमाम करता है तो अजर ज्यादा हो जाएगा। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफ़ज़लुस्सियाम बाद रमज़ान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, रमज़ान के बाद अगर किसी महीने में रोजा रखना सबसे ज्यादा फजीलत वाली बात है तो ये माहे मुहर्रम है। कि इंसान मुहर्रम के महीने में रोजों का एहतमाम करे, सबसे ज्यादा अफजल माह रमजान के बाद इस माह में रोजे का एहतमाम करना, रोजे रखना। और नबी अलैहिस्सलाम ने यह भी बयान फरमाया कि इस महीने की दसवीं तारीख को रोजा रखना इंसान के एक साल के गुनाहों के लिए कफारा है, एक साल के गुनाह उसको माफ कर दिए जाते हैं, मिटा दिए जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से कबल जमाने जाहिलियत में मुशरिकीन भी आशूरा के रोजा का एहतमाम करते, आशूरा का रोजा रखा करते थे। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम इस दिन के रोजे का आपने एहतमाम किया। जब मदीना आए और अल्लाह ताला ने माह रमजान के रोजों को फर्ज किया तो नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया कि माह रमजान के रोजे रखो, अलबत्ता आशूरा का रोजा तुम में का जो इंसान रखना चाहे रख ले और जो ना रखना चाहे छोड़ दे, तर्क कर दे। तो गोया कि उसकी जो फर्जियत थी पहले आशूरा के दिन के रोजे की, अल्लाह ताला ने उसको फर्जियत को खत्म कर दिया। अलबत्ता ये सुन्नत है, ये नफिल है कि इस दिन के रोजे का एहतमाम किया जाए। मदीना आने के बाद प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को भी देखा कि यहूदी इस दिन के रोजे का एहतमाम करते हैं, रोजा रखते हैं। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, पूछा कि इस दिन जो तुम रोजा रखते हो ये कैसा रोजा है, इस दिन के रोजे का एहतमाम क्यों करते हो? तो यहूदियों ने कहा कि ये हमारे लिए बड़ा अजीम दिन है, इसी दिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को फिरौन के जुल्म से निजात दी थी। ये वही दिन है जिस दिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को फिरौन के जुल्म से निजात दी। बतौर शुक्र के हम रोजे का एहतमाम करते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम की निस्बत से, मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ निस्बत मैं तुमसे ज्यादा हकदार हूं, तुमसे ज्यादा हम निस्बत के ज्यादा हकदार हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने इस दिन का रोजा रखा, लेकिन आप यहूदी और ईसाइयों के हर मामले में मुखालफत किया करते थे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर मैं अगले साल जिंदा रहा दसवीं तारीख का तो रोजा रखूंगा, लेकिन साथ में यहूदियों की मुखालफत करने के लिए एक दिन पहले रोजे का एहतमाम करूंगा, नौवीं तारीख को भी रोजा रखूंगा। तो इस हैसियत से दसवीं तारीख के रोजे का एहतमाम करना, रोजा रखना नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, लेकिन दसवीं तारीख के साथ इंसान नौवीं तारीख के रोजे का भी एहतमाम करे। इमाम इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह बयान फरमाते हैं, वो कहते हैं कि आशूरा के रोजे के कई दर्जात हैं। सबसे अफजल और सबसे आला तरीन दर्जा यह है कि इंसान नौवीं तारीख और दसवीं तारीख को रोजा रखे, और अगर किसी वजह से नौवीं तारीख को रोजा न रख सका तो ऐसी सूरत में दसवीं और ग्यारहवीं तारीख के रोजे का एहतमाम करे, और अगर ग्यारहवीं तारीख के रोजे का एहतमाम ना हो सका, नौवीं तारीख के रोजे का एहतमाम भी ना हो सका, तो दसवीं तारीख का रोजा कम से कम रख ले। इमाम इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने ये तीन दर्जात
عاشورہ کے روزے کے بیان کیے، لیکن سب سے بہتر سب سے افضل یہ ہے کہ انسان 9ویں تاریخ کو روزہ رکھے اور ساتھ میں 10ویں تاریخ کے روزے کا اہتمام کرے، یہ سب سے بہتر اور سب سے اعلیٰ اور افضل ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، یہ حرمت والا مہینہ اور اس میں کیے جانے والا یہ نیک عمل ہے۔ آج ہم ہمارا طرز عمل دیکھ لیں کہ بعض مسلمان اس مہینے میں کیا کرتے ہیں، کن امور کو انجام دیتے ہیں، کیسے رسم و رواج انہوں نے بنا لیے ہیں، ایسی بدعتیں کہ کبھی تصور نہیں کیا جا سکتا کہ ایک مسلمان سے اس قسم کی بدعتیں صادر ہو سکتی ہیں، کی جا سکتی ہیں۔ سب سے بڑی بدعت، بلکہ یوں کہہ لیں سب سے بڑا شرک جو اس ماہ میں کیا جاتا ہے تعزیے کی شکل میں، آپ نے دیکھا ہوگا تعزیوں کا اہتمام کرنا، ان کی تعظیم کرنا، منتیں مانگنا، پرستش کرنا، نظریں ماننا، یہ سارے امور انجام دیے جاتے ہیں۔ اتنا بدترین جرم نبی علیہ السلام کے زمانے میں ایک حدیث ہے، ابو واقف اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حنین کی طرف نکلے، روانہ ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ تھے، ابھی نئے نئے مسلمان تھے، کفر کو ابھی انہوں نے ترک کیا تھا، اسلام میں داخل ہوئے تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ کافروں کے پاس، مشرکوں کے پاس ایک درخت ہے جس کی وہ تعظیم کرتے ہیں، بیری کا درخت، تلواریں لٹکایا کرتے تھے بطور تبرک۔ مسلمان نئے تھے، ابھی کفر کو چھوڑا تھا، صحابہ نے جب یہ دیکھا کہ کافر بیری کے ایک درخت کو اپنے لیے متعین کیے ہوئے ہیں اور وہاں اپنی تلواریں بطور تبرک کے لٹکاتے ہیں، تو انہوں نے مطالبہ کیا نبی علیہ السلام سے، اجعل لنا ذات انوات کما لہم ذات انوات، کہ یا رسول اللہ یہ مشرکین کا ایک درخت ہے، انہوں نے اس کا نام رکھا ہوا ہے ذات انوات، اور بطور تبرک کے اپنی تلواری وہاں لٹکاتے ہیں، اسی طرح ہمارے لیے بھی آپ ایک درخت متعین کر دیں، تعین کر دیں، تاکہ ہم بھی بطور تبرک کے اپنی تلواریں لٹکا لیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ تو سوال ویسی ہے جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا تھا، اجعل لنا الہن کما لہم آلیہ، کہ آپ ہمارے لیے ایسا معبود مقرر کر دیں جیسے ان کے معبود ہیں۔ کافر جیسے اپنے معبودوں کی پرستش کرتے ہیں، ویسے ہی آپ ہمارے لیے معبود مقرر کر دیں، معبود کی تعین کر دیں۔ میرے محترم مسلمان دوستو، نبی علیہ السلام نے سختی کے ساتھ انکار کیا اس بات پر جو صحابہ نے طلب کیا تھا، مطالبہ کیا تھا کہ بطور تبرک کے ایک درخت کی تعین کر دی جائے۔ مجھے ذرا بتائیے، تعزیوں کا جو اہتمام ہوتا ہے، یہ لکڑی کے تو بنائے جاتے ہیں، اور وسا اوقات اس میں تانبا یا پیتل جوڑ دیا جاتا ہے، کپڑوں سے سجاوٹ کی جاتی ہے، کون سا اسلام اجازت دیتا ہے کہ لکڑی سے تبرک حاصل کیا جائے، کون سی شریعت اجازت دیتی ہے کہ کسی کپڑے کی عبادت کی جائے، اس کی پرستش کی جائے، اس کی تعظیم کی جائے، اس کی توقیر کی جائے۔ نبی علیہ السلام نے منع کیا تصویروں سے، تصویریں بنانے، تصویریں لٹکانے سے، کس وجہ سے؟ اس وجہ سے کہ کہیں لوگ تصویریں کی لٹکا کر ان کی تعظیم نہ شروع کر دیں، ان کی پرستش نہ شروع کر دیں۔ جب تصویروں سے منع کیا گیا، تو میرے دوستو یہ درخت، یہ کپڑے، یہ تانبے اور پیتل کی چیزیں کیسے اس لائق ہو سکتی ہیں کہ ان کی تعظیم کی جائے، ان کی توقیر کی جائے؟ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا نبی علیہ السلام نے تصویروں پر انکار کیا تو صحابہ اس کو اپنے پیروں کے نیچے ڈال لیتے تھے فرض کے طور پر، تاکہ آنے جانے والے اس پر پیر رکھ کر گزر سکیں کہ تصویروں کی کوئی تعظیم نہیں کی جائے گی۔ تصویروں کی تعظیم کرنا شریعت اسلامیہ میں منع ہے، تو کسی لکڑی کی، کسی کپڑے کی،
تانبے اور پیتل سے بنائی ہوئی چیزوں کی کیسے تعلیم کی جا سکتی ہے، کیسے یہ چیز جائز ہو سکتی ہے؟ میرے محترم مسلمان دوستو، تادیہ منانا اور تادیہ کا احترام کرنا اور ساتھ میں عزاداری کے نام پر ان رسم و رواج کو انجام دینا، یہ شریعت اسلامیہ میں بدعت ہے، شریعت نے اس سے منع کیا ہے، روک دیا ہے۔ اس ماہ میں جو بدعتیں انجام دی جاتی ہیں، کربلا کے واقعے کو ایسے بیان کیا جاتا ہے اور اس میں ایسے رنگوں کی آمیزش کی جائی جاتی ہے، اتنا غلو سے کام لیا جاتا ہے کہ اس کی آڑ میں بسا اوقات صحابہ پر نشانہ سادھا جاتا ہے۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کا اپنا مقام، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، لیکن ان کی شہادت کا جو واقعہ ہے وہ غلط ہے۔ ایسے لوگوں کو گالی دینا جو اس شہادت میں شریک نہیں تھے، اس جرم میں شامل نہیں تھے، خصوصاً امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ، عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ، مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ، ان جلیل القدر صحابہ کو گالی دینا، برا بلا کہنا، ان پر لان اور تان کرنا، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہو سکتا۔ مومن وہ ہے جو صحابہ کا احترام کرے، ان کا ذکر کرے تو اچھائی کے ساتھ کرے۔ امام طحاوی رحمہ اللہ صحابہ کے تعلق سے عقیدے کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، حبہم دین و ایمان و احسان و بغضہم کفر و نفاق و طغیان۔ صحابہ سے محبت کرنا ایمان کی علامت ہے، اسلام کی نشانی ہے، احسان کے درجے تک پہنچنے کی علامت ہے، اور ان سے بغض رکھنا، نفرت کرنا، یہ نفاق کی، کفر کی، سرکشی کی نشانی۔ میرے محترم مسلمان دوستو، ان صحابہ سے کیسے بغض رکھیں گے جن صحابہ سے اللہ راضی ہوا، جن سے اللہ راضی ہوا، اور یہ رضامندی اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کے حالتوں کو جاننے کے بعد، ہم ان کی دلوں کو حالتوں کو جانتے نہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ نے ان کے دلوں کی حالتوں کو جاننے کے بعد اپنی رضامندی کا ان سے اظہار کیا۔ اگر اللہ دلوں کی حالتوں کو جاننے کے بعد اپنی رضامندی کا اظہار صحابہ سے کرتا ہے، تو ان صحابہ کو گالی دینا، ان پر لان تان کرنا، کیا کہ مسلمان کا شیوا ہو سکتا ہے؟ کیا کوئی مومن ایسا کام کر سکتا ہے، انجام دے سکتا ہے؟ اس ماہ میں جو بدعتیں کی جاتی ہیں، انہی بدعتوں میں سے ایک بدعت یہ بھی ہے کہ اس ماہ کو منحوس سمجھتے ہوئے، سوگ کا اظہار کرتے ہوئے شادی بیاہ سے رک جانا۔ بسا اوقات آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے مسلمان شادی نہیں کرتے، نکاح نہیں کرتے، اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ چونکہ سوگ منایا جاتا ہے، حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی غم منایا جاتا ہے، تو غمی میں شادی نہیں کریں گے، نکاح کا اہتمام نہیں کریں گے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کوئی مر جاتا ہے تو زیادہ سے زیادہ 3 دن غمی منائی جا سکتی، کسی کے موت پر، کسی کی شہادت پر اگر غمی منانا ہے، غمی کا اظہار کرنا ہے، تو زیادہ سے زیادہ 3 دنوں تک غمی کا اظہار کیا جا سکتا ہے، سوائے اس بیوی کے جس کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ 4 مہینے 10 دن تک وہ عدت گزارے گی، زیب و زینت ترک کر دے گی، زیب و زینت کا اہتمام نہیں کرے گی، ورنہ اس کے علاوہ کسی بھی مسلمان کے لیے 3 دنوں سے زیادہ سوگ اور غمی کا اظہار کرنا یہ جائز نہیں، نبی علیہ السلام نے منع کر دیا۔ اس سے زیادہ کوئی مسلمان کے لیے صریح حدیث چاہیے؟ میرے دوستو، یہاں مسلمان بعض مسلمانوں کے آپ اعمال کو بھی دیکھ لیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ شہید کیے گئے ہیں، اور ان کی شہادت کا واقعہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے بڑا تھا، اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر یہ فتنوں کا دروازہ ہے، یہ فتنوں کا دروازہ ہے، عمر جب تک ہے
کبھی فتنے ظاہر نہیں ہوں گے، عمر چلے جائے فتنوں کا دروازہ کھل جائے گا، سوال کیا گیا یہ دروازہ توڑا جائے گا یا کھولا جائے گا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا اس دروازے کو توڑ دیا جائے گا، اللہ کے نبی علیہ السلام کی پیشنگوئی کے مطابق عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر کے فتنوں کے دروازے کو، جو فتنوں کا دروازے کو روکے ہوا تھا اس کو توڑ دیا گیا، ختم کر دیا گیا۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر یہ شہادت ہے، اور اس سے بڑھ کر شہادت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ نبی علیہ السلام نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی طرف بھی اشارہ کیا تھا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، ایک بات دیگر صحابہ آتے گئے، ابوبکر آئے دروازہ کھولا گیا جنت کی بشارت دی گئی، عمر فاروق آئے دروازہ کھولا گیا جنت کی بشارت دی گئی، عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام سے اجازت مانگی جاتی ہے، آپ نے پوچھا کون؟ کہا گیا عثمان، فرمایا کہ دروازہ کھول دو اور جنت کی بشارت دو، اس مصیبت کی وجہ سے جو مصیبت انہیں پہنچے گی، جو مصیبت انہیں لاحق ہوگی۔ کون سی مصیبت تھی؟ یہی شہادت کی مصیبت جس کی طرف نبی علیہ السلام نے اشارہ کیا۔ آج حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سوگ میں غمی کا اظہار کیا جاتا ہے، اگر غمی منانا تھا تو اس سے بڑھ کر شہادت کا واقعہ عمر فاروق کا تھا، اس سے بڑھ کر شہادت کا واقعہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا، اس سے بڑھ کر شہادت کا واقعہ خود علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا، لیکن ان میں سے کسی پر غمی کا اظہار نہیں کیا جاتا، صرف حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر غمی منائی جاتی ہے اور بہت سے امور ترک کر دیے جاتے ہیں۔ میرے دوستو یہ سراسر غیر اسلامی امور ہے۔ اور ایک اور بدعت آپ نے دیکھی ہوگی، سبیلے نکالنا اور شربت کا اہتمام کر کے آنے جانے والے لوگوں کو اس دن پلانا۔ میرے دوستو نبی علیہ السلام نے روزے کا حکم دیا، دسویں تاریخ کو روزہ رکھنا نبی علیہ السلام کی سنت ہے، اس دن سبیلے نکالی جائیں، شربت کا اہتمام کیا جائے، پانی پلانے کا اہتمام کیا جائے، تو گویا کہ نبی علیہ السلام کی سری سنت کی خلاف ورزی، سری سنت کی خلاف ورزی ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ ایسے اعمال نہ کریں جو نبی علیہ السلام کی سنت کے خلاف ہوں۔ کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، میری امت کا ہر فرد جنت میں جائے گا سوائے اس انسان کے جو انکار کرنے والا ہے۔ سوال کیا گیا، پوچھا گیا کہ کون ہے جو انکار کرنے والا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اطاعت کرنے والا جنت میں جائے گا اور میری نافرمانی کرنے والا وہ انکار کرنے والا ہے۔ نبی کی معصیت کرنا، نبی علیہ السلام کی سنتوں کی مخالفت کرنا، یہ بسا اوقات عذاب الہی کو دعوت دینے والا عمل ہے۔ بسا اوقات دنیا میں انسان اس کی سزا پا لیتا ہے، اس کے سزا بسا اوقات انسان کو دنیا میں مل جاتی ہے، بہت ساری مثالیں ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام دسترخوان پر کھانا کھا رہے تھے، ایک آدمی بجائے دائیں ہاتھ سے کھانا کھانے کے بائیں ہاتھ استعمال کر رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھانا دائیں ہاتھ سے کھایا جاتا ہے، کھانے کے لیے بائیں ہاتھ استعمال نہیں کیا جاتا، اس ہاتھ سے شیطان کھاتا ہے، شیطان پیتا ہے۔ آدمی نے کہا کہ یا رسول اللہ اس ہاتھ سے کھانے کی میرے پاس طاقت نہیں کھا سکتا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کے پاس طاقت ہے، ما منعہ الا الکبر، صرف تکبر کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے دائیں ہاتھ سے کھانے سے انکار کر رہا ہے۔ نبی علیہ السلام نے بد دعا دی، کیا کہا؟ لستطعت، کہ اللہ تعالیٰ تیری اس ہاتھ کی طاقت کو سلب کر لے، چھین لے۔ راوی کا بیان ہے کہ اس بد دعا کے بعد وہ آدمی اپنا دائیں ہاتھ منہ تک اٹھانا چاہتا، اٹھا نہ پاتا، اٹھانے کی طاقت اللہ نے سلب کر لی، چھین لی۔ میرے دوستو سنتوں کی مخالفت کرنے کی وجہ سے
کہیں اللہ کا عذاب نازل نہ ہو جائے. فلیحدر الذین یخالفون عن امری ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب علیم. لوگوں کو ڈرنا چاہیے نبی علیہ السلام کی احکام کی مخالفت کرنے سے کہ کہیں کسی فتنے میں مبتلا نہ کیے جائیں، کہیں اللہ کا دردناک عذاب ان پر نازل نہ ہو جائے. بڑی پیاری بات سعید ابن مسیب رحمہ اللہ نے بیان کی تھی. ایک مرتبہ دیکھا کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے ایسے وقت جس وقت نبی علیہ السلام نے نماز پڑھنے سے منع کیا ہے، روک دیا ہے، ایسے اوقات میں نفل کا اہتمام کر رہا ہے. سعید بن مسیب اس کو دیکھتے رہے، نماز سے فارغ ہو گیا، اپنے پاس بلایا، اسے فرمایا کہ بھائی اس وقت نبی علیہ السلام نے نفل نماز پڑھنے سے منع کر دیا، روک دیا ممنوع اوقات میں سے. اس نے کہا میں تو نماز پڑھ رہا تھا، نماز کا اہتمام کر رہا تھا، آپ اس سے منع کر رہے ہیں، روک رہے ہیں. کہا کہ کہیں اللہ کا عذاب تم پر نہ آ جائے، اسی لیے میں روک رہا تھا. آدمی سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے کیا نماز پڑھنے پر اللہ مجھے عذاب دے گا؟ نماز پڑھنے پر کیا اللہ مجھے عذاب میں مبتلا کرے گا؟ سعید ابن مسیب رحمہ اللہ نے جو جواب دیا ہر مسلمان کو یاد رکھنا چاہیے، کہا نماز پڑھنے پر عذاب میں مبتلا نہیں کیے جاؤ گے بلکہ سنت کی مخالفت کرنے کی وجہ سے. کہ نبی نے اس وقت نفل نماز کا اہتمام کرنے سے منع کیا، روک دیا، کیونکہ نبی علیہ السلام کے منع کردہ وقت میں تم نفل کا اہتمام کر رہے ہو، سنت کی مخالفت کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کیے جاؤ. میرے دوستو اسی لیے انسان کو چاہیے کہ یہ جو بدعتیں مہینوں میں انسان کے سامنے آتی ہیں ان بدعتوں سے اپنے آپ کو بچائے، اپنے آپ کو دور رکھے. یہ مہینہ عظیم مہینہ ہے، حرمت والا مہینہ ہے، اگر اس ماہ میں اس قسم کے کام کیے جائیں، سبیلے نکالنے کی، منتیں مانگنے کی، تعزیے کا اہتمام کرنے کی، سوگ منانے کی، اگر یہ مخالفتیں اس ماہ میں کی جائیں تو میرے دوستو یاد رکھیں گناہ بڑھ جاتا ہے، گناہ بڑھ جاتا ہے. کیوں گناہ بڑھے گا؟ بہت سارے امور ہیں. سب سے پہلے بات تو یہ ہے گناہ بڑھنے کی کہ آدمی اس چیز کو شریعت سمجھتا ہے جس کو نبی نے شریعت نہیں بنایا. نبی نے اگر یہ شریعت نہیں بنائی، یہ کام نہیں بتائے، تو آدمی اس کو شریعت سمجھ کر اگر انجام دیتا ہے تو بذات خود یہ گناہ کا کام ہے، عذاب کو دعوت دینے والا، گناہ کو بڑھانے والا. اور دوسری چیز، حرمت کو مد نظر نہ رکھتے ہوئے آدمی اس قسم کی بدعتیں انجام دے تو سزا مزید بڑھ جاتی ہے. اس لیے انسان کو چاہیے کہ اس قسم کے بدعت کے اعمال سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، دور رکھے. اور بدعت انسان کو جنت سے دور کر دیتی ہے، نبی سے دور کر دیتی ہے، حوض کوثر سے انسان کو دور کر دیتی ہے. بدعتی پر نبی کی، فرشتوں کی، رب کائنات کی اور سارے انسانوں کی لعنت نازل ہوتی. من احدث فیہا حدثا او اوا محدثا فعلیہ لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین. جو کوئی آدمی مدینے میں کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے، مدینے میں کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے یا کسی بدعتی کو بنا دیتا ہے، فعلیہ لعنت اللہ، اس پر اللہ کی لعنت، والملائکہ سارے فرشتوں کی لعنت، والناس اجمعین اور دنیا کے سارے انسانوں کی لعنت اس پر نازل ہوتی ہے. اگرچہ بات مدینے کی ہے لیکن بدعت کہیں بھی کی جائے اس پر اللہ کی لعنت نازل ہوتی ہے. مدینے کی تخصیص کیوں کی گئی؟ اس لیے کہ مدینے کی حرمت اپنی جگہ ہے، مدینے کی حرمت زیادہ ہے، اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے مدینے کا ذکر کیا. جس طرح مدینے میں
کوئی بدعت ایجاد کرنے پر، کسی بدعتی کو پناہ دینے پر رب کی، فرشتوں کی، سارے انسانوں کی لعنت نازل ہوتی ہے. ویسے ہی ماہ محرم میں، حرمت والے اس مہینے میں، اگر کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے، بدعت میں شریک ہوتا ہے، اس پر اللہ کی، فرشتوں کی اور دنیا کے سارے انسانوں کی لعنت نازل ہوتی ہے. یہ مہینہ ویسے ہی حرام ہے جیسے مدینے کی حرمت ہے، جیسے مدینہ منورہ کی حرمت ہے ویسے ہی اس مہینے کی حرمت ہے. اسی لیے اگر کوئی آدمی اس مہینے میں کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے، کسی بدعتی کو پناہ دیتا ہے، اس پر رب کائنات کی، فرشتوں کی اور دنیا کے سارے انسانوں کی لعنت نازل ہوتی ہے. اسی لیے ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ یہ جو چیزیں انجام دی جاتی ہیں ان کو ترک کر دیں، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو مشروع قرار دیا ہے، روزہ رکھنا، روزے کا اہتمام کرنا، اس ماہ کی 9ویں اور 10ویں تاریخ کو اس کا اہتمام کرنے لگے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو کتاب اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے بچائے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.